Hafiz sahab ka mashhoor hai behir hai velik alhamdulillah sahab zada siddiq hafiz khalil sultan siddiqi Ashrafi, Ashrafi madazil aja vragen om ons harten te verlichten met de prachtige lofzangen van de heilige profeet Muhammad rasulullah sallallahu. En wij Naatkwhaan ook een spreker die spreekt meer uit liefde, ook als er liefde terugkomt. Hoe meer u antwoord zal geven, zal u zien, inshallah. Hoe meer zal u zien, hoe meer liefde hij u aan u terug zal geven. Dus hoe meer liefde met subhanallah zal geven, hoe meer liefde u zal krijgen van een spreker of van een Naatkwhaan. Dus ik hoop dat we hem goed kunnen verwelkomen en samen deze milad, inshallah, met lofzangen zullen prijzen, inshallah. Mijn hafiz sahab se guzaris kare ki wo bhi aakar apne pyare awaaz aur faisle Mustafa hamein bhi sunaye. Narae takbir, narae risalat, ulmaile sunnat, Naatkwhaan rasool. Narae takbir, narae risalat, sana khane Mustafa, jasne eid miladun nabi, ulmae ahle sunnat, masjid taqwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله آپ حضرات کے درمیان میں آ کر بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے اور इससे बड़ा और तारफ क्या हो सकता है कि हम इतनी दूर से आपके पास हुजूर का जिक्र सुनाने के लिए हाजिर हो गए तो ये उनके जिक्र की बरकतें हैं कि वो इंसान को कहां से कहां पहुंचा देती हैं अभी आपने मौलाना से मौलाना फिरोज साहब और दूसरे मौलाना से बहुत सारी गुफ्तगू सुनी है ये सारी गुफ्तगू हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र की बरकत ही है अल्हम्दुलिल्लाह और मेराज शरीफ की बरकत है कि हम सब आपस में मिलकर बैठ जाते हैं नहीं तो ऐसे मुल्कों में कौन कहां आता है किसी को मिलने के लिए देखने के लिए तो अल्हम्दुलिल्लाह इस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की शमा को लेकर जहां भी जाते हैं परवाने इकट्ठे हो जाते हैं अल्लाह का शुक्र है कि उसने पूरी दुनिया की सैर कराई है हुजूर के जिक्र की बदौलत और इस साल आपके पास आए हैं आपको हुजूर का जिक्र सुनाने के लिए तो जहां भी जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह उस शाक जो है वो इकट्ठे हो जाते हैं तो ये बरकतें हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र की तो यही पैगाम हमें हमारे आबाओ अजदाद ने दिया है और उन्होंने दिया उनके आबाओ अजदाद ने दिया और ये एक पैगाम लेकर नस्ल दर नस्ल जो है वो ये सिलसिला चलता रहता है और इस तरह हम सब इस आया करीमा के तहत द्वारा फाना लका जिक्र के अल्लाह पाक ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र को बुलंद कर दिया है इसके तहत हम सब इसमें शरीक हो जाते हैं और उनके जिक्र के लिए हम इकट्ठे हो जाते हैं और इस तरह ये सिलसिला जारी और सारी रहता है और इंशाल्लाह क़यामत तक रहेगा सुभान अल्लाह इंशाल्लाह हम हैं तो कर रहे हैं जितनी हमारी कोशिश हो सकती है हम उसके लिए करते हैं हम नहीं होंगे फिर भी ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा इंशाल्लाह तो आइए कलाम पढ़ते हैं मोहब्बत के साथ मेरे साथ मिलकर हुजूर की बारगाह में दुरूद व सलाम कर रज़ाना पे صلى الله عليك يا رسول الله سلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا إياك نعبد وإياك نستعين
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين المطلبين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي على حبيبك خير
آئیے مل کر پڑھتے ہیں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے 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 میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے کون کون چاہتا ہے کہ اس کا دل چمک جائے کون کون چاہتا ہے سب چاہتے ہیں تو پھر مل کر پڑھے بابا زبان میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے میرا دل بھی چمکا دے مل کر کہہ دو سبحان اللہ شیر سنیے اللہ فرماتے ہیں برستا نہیں دیکھ کر اپنے رحمت
بعد میں ہمیں نبی ایسے نبی عطا فرمائے ہیں جو حیات النبی نبی ہیں، جو آج بھی زندہ ہیں، جو آج بھی ہم سب کا ایمان ہے کہ ہمارے آقا زندہ ہیں. اللہ فرماتے ہیں تو زندہ ہے اللہ، مل کر پڑھنا ہے شعر، تو زندہ ہے اللہ، تو زندہ ہے پڑا جا رہا تھا تو ایک بندہ کھڑا ہوا، اس نے سوال کیا کہ تم کہتے ہو کہ حضور حاضر ناظر، تو اگر حاضر ناظر تو نظر کیوں نہیں آتے، نظر کیوں نہیں آتے؟ وہ ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے اس طرح محفل میں، وہ کھڑے ہوئے تھے، کہا مولانا آپ نے جواب نہیں دینا، اس کی بات کا جواب میں دوں. وہ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا کہ آپ نے قرآن پاک پڑھا؟ جس نے سوال کیا تو اس کو بزرگوں نے فرمایا، اس نے کہا جی پڑھا ہے. 27ویں پارے میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان النجم والشجر يسجدان. یہ نجم اور یہ شجر، یہ سجدہ کرتے ہیں اللہ پاک. اس کا ترجمہ یہ ہے، بزرگوں نے فرمایا کبھی ان کو دیکھا ہے سجدہ کرتے ہوئے؟ یہ درخت سجدہ کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں اللہ پاک کی، کبھی ان کو دیکھا ہے سجدہ کرتے ہوئے؟ اس نے کہا جی نہیں دیکھا. فرمایا جس طرح تجھے وہ نظر نہیں آتے تجھے حضور بھی نظر نہیں آتے. حضور تو نظر کرم فرماتے ہیں، تو اس لیے مسئلہ حل ہو گیا. سبحان اللہ نہیں کہی ہے، اونچی ذرا محبت سے کہہ دے سبحان اللہ، بابا سے بلند کہہ دے سبحان اللہ. اللہ فرماتے ہیں اس لیے تو زندہ ہے اللہ، جھنڈے لہرا رہے ہیں، حضور کی آمد کا استقبال کر رہے ہیں. آلام فرماتے ہیں رہے گا یوں ہی
حضور کی ہم مرحبا نور کی ہم مرحبا ذرا مل کر بولو مرحبا ذرا مل کر بولو مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا آقا کی ہم مرحبا آقا کی ہم مرحبا سرکار کی ہم مرحبا دیکھیے جب آمد کا استقبال کرتے تو اشارہ نہیں کرتے خوشی کا اظہار کرتے ہیں ہاتھ کو لہرا کر حضور کا استقبال کرتے ہیں آمد کا استقبال ہم کسی دنیا دار کے نالے کا تو استقبال کر رہے ہیں ہم تو اپنے آقا کا استقبال کر رہے ہیں ذرا ذوق کے ساتھ جذبے کے ساتھ اپنے ہاتھ کو اٹھا کر استقبال کریں سرکار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا نور کی آمد مرحبا مل کر بولو مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا لب جھوم کے بولو مرحبا آقا کی آمد مرحبا اول کی آمد مرحبا آخر کی آمد مرحبا کی آمد مرحبا باطن کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا طہٰ کی آمد مرحبا سلطان کی آمد مرحبا رہ گئے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا یوں ہی ان کا چرچا جل گئے جلتے رہیں گے اور حضور کا ذکر سننے والے سنانے والے محفل کو سجانے والے کل روزے قیامت کہاں ہوں گے شاید کہتے ہیں کہ غلام نبی غلام نبی غلام نبی چل دے
پنجابی آتی ہے، پنجابی کلام کی فرمائش کر شاعر صاحب، انشاءاللہ وہ بھی پڑھیں گے، بلکہ وہی پڑھ لیں اگر آپ فرمائش لیٹ نہ ہو جائے. درود شریف پڑھیں. اللهم صل على سيدنا قبر دے آقا آکھن گے، وچ قبر دے آقا آکھن گے، اینو چھڈ دے اوے دے میرا اے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد، جب حسن فن کا جل ورما، جب حسن فن کا جل ورما، انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، دیدار کا عالم کیا ہوگا. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد لجپال جدا رکھوالا وے، لجپال جدا رکھوالا وے، اون کون مٹاون والا وے. ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے، ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے، جڑا کوڑ نبھاون والا ہے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد. فرمائش سننے کے لیے تیار ہو گیا، میں پنجابی کلام پڑھنے لگا ہوں تو آپ نے میرا ساتھ اسی طرح دے رہا ہے، محبت کے ساتھ اس طرح بھی دے رہے ہیں. ماشاء اللہ بہت پرخوب محفل ہے، تو اسی ذوق کو آپ نے برقرار رکھا ہے. ٹھیک ہے، انشاءاللہ پنجابی کلام سناتا ہوں آپ کو بڑی محبت کے ساتھ. خدا فرمایا محبوبا زمانے سارے تیرے نے. یہ جو دو لفظ ہے نا آخری تیرے نے، یہ آپ نے کہنا، کیا کہنا، مشکل تو نہیں، دو لفظ آپ مجھے ٹچ میں کہیں بھی بول لوں، لیکن زیادہ نمبر نہیں ہوگا، اس میں بہت زیادہ تجوید و قرآن کے ساتھ بولنا پڑتا ہے، تو میری تجوید اتنی اچھی نہیں ہے. تو دو لفظ بولنے ہیں، کیا بولے؟ تیرے نے خدا فرمایا محبوبا زمانے سارے. آہا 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 آہا
یا مسواکوں کی بات سے کہہ رہے ہیں؟ خدا فرمایا محبوبا زمانے سارے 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 میرے نے خدا فرمایا محبوبا خدا فرمایا محبوبا زمانے سارے تیرے نے فرشیوی عرشیوی دیوان سارے تیرے نے عرشیوی او عرشیوی دیوان سارے تیرے نے عرشیوی او عرشیوی دیوان سارے تیرے نے خدا فرمایا سبحان اللہ فرما دو سبحان اللہ میں خالق ساری دنیا دا میں خالق ساری دنیا دا تو مالک ساری دنیا دا سمجھ آئیے تو کہہ دو سبحان اللہ نہیں آئی پھر بھی کہہ دو سبحان اللہ میں خالق ساری دنیا دا تو مالک ساری دنیا دا کسے منگتے نو نہ موڑی کسے منگتے نو نہ موڑی خزانے سارے تیرے نے کسے منگتے نو نہ موڑی خزانے سارے تیرے نے عرشیوی او عرشیوی دیوانے سارے اللہ پاک فرماتا ہے میں مومنوں کی شارک سے قریب کون سونا وہ تو کہتے ہیں اللہ آتا ہے اللہ تو آجا ہیں وہ یہ کہتے ہیں تو وہ جاتا ہے کہیں تو آجا تو بھی جاتا ہی نہ وہ آتا ہے نہ وہ جاتا ہے دونوں چیزوں سے پاک کون سبحان اللہ آنے سے بھی پاک اور جانے سے بھی پاک وہ اللہ ہے سبحان اللہ لیکن وہ کہتا ہے کہ میں شارق سے بھی قریب قریب شارق سے بھی اور یہیں پر نہیں فرمایا ساتھ فرمایا اور اے محبوب آپ مومنوں کی بھی جانوں کی زیادہ قریب یہ بات میں نے آپ کو اس لیے سنائی کہ میں نے شعر پڑھ لیا کہو سبحان اللہ اب میں آپ کو شعر سناتا ہوں آپ سمجھ آ جائے گا کیا کہتے ہیں شاید دیوانے سارے نے دیوانے سارے کہ میں شاہد تو بھی اقرب رہا
میں شہرگ تو بھی اقرب ہاں تو جانا تو بھی ہے میرے جو دل نے سینے اندر جو دل نے سینے اندر ٹھکانے سارے تیرے جو دل نے سینے اندر ٹھکانے سارے تیرے فرشیوی او عرشیوی دیوانے سارے تجدو والعصر کہ چھڑے آ جدو والعصر کہ چھڑے آ جگڑا کی باقی ان الانسان لفی خسر جدو والعصر کہ چھڑیا تے جگڑا کی ریا باقی جو گزرن گے زمانے سارے تیرے فرشیوی دیوانے سارے تیرے اور آخری شعر ہے اس کلام کا کہ امیرا دا محبت ہر کوئی ناصر غریباں نال محبوبا غریباں نال محبوبا یاران سارے تیرے فرشیوی عرشیوی دیوانے سارے ماشاءاللہ آپ کے درمیان میں آ کر محسوس ہو رہا ہے کہ یہاں پر اولیاء کرام کا آنا جانا رہا تو اس وجہ سے زبان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, عشق جوان ہونا چاہیے. عشق جو ہے اور محبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بھری ہوئی ہے ہم کے اندر یقیناً یہ تھے شاہ رانی صدیقی رحمۃ اللہ تعالی اور ہمارے چچا جان عبدالوہاب صدیقی رحمۃ اللہ علیہ جن کا ابھی قبر مولانا نے فرمایا ہے وہ یہاں آتے رہے اور اس طرح یہ محبت کا بوٹا عشق کا بوٹا جو ہے وہ یہاں لگ گیا. اور مجھے یہ زیادہ سے زیادہ میں نے مولانا نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ بھی پڑھا ہوا کراچی میں جنازہ ہوا تھا اور بہت بڑا جنازہ ان کا ہوا تھا اور ان کا مجھے دیا ہوا رومال وہ دیکھا میں نے قاری صاحب کے گلے میں تو مجھے یاد آ گیا کہ وہ رومال بھی ہے کر رکھا ہوا گھر میں. بڑی خوبصورت اور حسین تلاوت قرآن پاک کی فرماتے تھے اور بہت پیارا بیان فرماتے تھے. دونوں شخصیات چچا جان رحمۃ اللہ علیہ بہت خوبصورت اور حسین بیان فرماتے تھے, نفیس بیان فرماتے تھے. اللہ پاک نے جب ایسے مبلغ وہ بناتا ہے تو ان کو یہ حسن بھی عطا فرماتا ہے. اس لیے پھر آگے یہ قومیں ایسی تیار ہوتی ہیں کیونکہ دل کے اندر حضور کی محبت پیدا ہوتی ہے. کلام سنتے سنیں اللہ حضرت اللہ علیہ بہت ہی خوبصورت کلام. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی, عرش حق ہے مسند رسول اللہ کی, عرش حق مسند رفعت رسول اللہ کی, دیکھنی ہے
حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی اللہ فرماتے لالا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا واللہ یعطی انما انا قاسم اللہ مجھے عطا کرتا ہے میں تقسیم کرتا ہوں میرا اور آپ کی بات تو نہیں ہے حضور کا اپنا فرمان ہے اب جو حضور کی بات نہ مانے اس کو کیا کہو لالا رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا جس کو ملا وہ اس مانتا کہے گا لارا بالعرش جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے رسول اللہ کی قبر میں صرف عاشق کی قبر میں جانا جانا اور کسی نہیں جانا قبر تو صرف ہوتی ہے عاشق کی عاشق کی قبر ہی ہوتی ہے اور کسی قبر نہیں ہوتی باقی تو صاحب کھاتا ہی دوسرا تو عاشق کی قبر کی بات کی اعلی حضرت کیا فرماتے اعلی حضرت کہ عاشق جب قبر میں جائے گا تو کیا ہوگا اس کی قبر میں حضور تشریف لے آئیں گے اس کی قبر گپائے نور بن جائے گی قبر میں لہرائیں گے کہو سبحان اللہ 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 قبر میں لہرائیں گے تابشر چشمے نور کے قبر میں طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما یا رسول اللہ جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ جنت سے کیا مطلب بعد میں یہ پابندی لگا دیا میرے اوپر قبر وہ میں نے ایک جگہ نا ویسے بھی وہ لفظ پڑھ دیا تھا یہاں پر ایک تو میں کی محفل میں ایسا پڑھ رہا تھا تو میں نے دوسرا لفظ پڑھ دیا اور بابا جی کھڑے ہو گئے انہوں نے کہا حافظ صاحب یہ جو آپ شعر پڑھ رہے ہیں نا اس کا یہ اس طرح نہیں ہے یہ اس طرح ہے انہوں نے مجھے اس طرح پڑھایا میں نے کہا ٹھیک ہے پھر اس طرح ہی پڑھتے ہیں تو بہت سارے لوگوں نے نعت خوانوں نے بیچ میں سے یہ الفاظ جو ہیں حذف کر دیے ہیں اپنے سہولت کے لیے تو لیکن یہ ہے کہ جب ذوق بن جاتا ہے تو پھر پڑھنا پڑتا ہے اگر آپ کہتے ہیں تو پڑھ دیں پڑھ دوں تجھ سے اور جنت سے کیا
مطلب وہابی دور ہو. اب وہ خوشی نہیں اس وقت آواز نہیں آ رہی, نہیں تھوڑی ہے, تھوڑی آواز تھوڑی ہے, خوش ہوا نا سبحان اللہ کا. تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور. اسلام اسلام تجھ سے اے جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو. کیوں ہم رسول اللہ کے, ہم رسول اللہ کے جنت رسول رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی, ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی. اللہ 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 اللہ. ٹائم تو فرماتے ہیں لال سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چار. عاشقوں کی یہی نشانی ہوتی ہے, جب ذکر سنتے ہیں تو ٹائم بھول جاتے ہیں, گھر جانا بھول جاتے ہیں. صحابہ بھی ایسے ہی کرتے تھے, سرکار بھیجتے تھے جاؤ گھر سے ہو کرا ہو رہا, ایک پاؤں اندر رکھا پھر واپس پوچھا تجھے گھر بھیجا تھا واپس کیوں آئے, میں دل نہیں لگ رہا کیا کر, آپ کے بغیر دل نہیں لگتا. ایسی محبت بن جائے تو کیا چاہیے. سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو نجدی. یہ نجدی جب میں نے شعر پڑھا تو امریکہ سے پاکستان میں سن رہا ہے, تو یہ آپ جو نعت پڑھتے ہیں نا اس نے کہیں دیکھی ہوگی, میری مووی چلتی ہے یوٹیوب کے اوپر, تو دیکھا یہ بھی وہی ہے آپ لفظ بولتے ہیں نجدی, یہ نعت کے اندر آپ کیوں بولتے ہیں, کیا وجہ ہے اس کی. تو میں نے کہا آپ آپ کو نہیں پتا یہ نجدی لفظ کیا ہوتا ہے, ہوتا ہے کہتے نہیں یہ جو ہے نعت کے اندر اس کی بات ہونی چاہیے. تو میں نے کہا کیوں نہیں ہونی چاہیے, پورا شعر سنو نا. اندھے نجدی دیکھنے قدرت رسول اللہ کی, تو پھر اس کو بتایا کہ نجدی کون ہوتا ہے, ہو سکتا ہے فون کرنے والا بھی ویسا ہی ہے, وہ ایسے ہی لگے ہوئے. تو لوگ فون کرتے ہیں پوچھتے ہیں تو بعض لوگ پتا نہیں کرتا, لیکن آپ تو اپنے سب شاک شاک محبت والے ہیں, پیار والے ہیں, مجھے پتا ہی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف ہے کہ آپ نے دعا فرمائی اللہم بارک لنا فی شامنا وفی یمنینا, اور صحابہ نے کہا یا رسول اللہ فی نجدینا, آپ نے پھر دعا فرمائی اللہم بارک لنا فی شامنا وفی یمنینا, پھر صحابہ نے کہا فی نجدینا, پھر آپ نے دعا فرمائی شامنا یمنینا, اور جب دعا مکمل ہو گئی تو صحابہ نے عرض کی حضور آپ نے نجد کے لیے دعا نہیں فرمائی. حضور نے فرمایا کہ نجد سے ایک شیطان کا سینگ نکلے گا جس سے فتنہ پھیلے گا, اور پھر عبدالوہاب نجدی وہاں سے پیدا ہوگا, اور یہ آگے ساری اسی کی ذریت ہے. اس لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس وقت یہ فتنہ تھا بہت بڑا, آپ نے اپنے شاعری کے ذریعے اس فتنے کو, اس فتنے کا قلع کما کیا. اس لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو, ہم رسول اللہ کے
جنت رسول اللہ کی اور تو دیکھتا نہیں ہے سورج تو شان کو نہیں مانتا سورج دیکھا رہا ہے سورج دیکھنے قدرت رسول اللہ کی اور اعلیٰ فرماتے ہو جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا وہ حاجت رسول اللہ کی اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجد ہے اور ناو ہے عطرت رسول اللہ کی تو اے بدعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اللہ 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 صبح و تیمہ میں روئی بڑھتا ہے بڑا نور کا صبح و تیمہ میں روئی بڑھتا ہے بڑا نور کا اللہ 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 صبح تیمم میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا اللہ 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 تاریوں کا دار تھا دل جل رہا تھا نور کا تاریوں کا دار تھا دل جل رہا تھا نور کا ہر دے پیا
کاف غایا عین صاد کا
چہرہ نور کا اللہ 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 چاند جھک جاتا جدر انگلی اٹھاتے مغرب میں چاند جھک جاتا جدر انگلی اٹھاتے مغرب میں کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر جلتے رہے دشمنان رضا لاکھ جلتے رہے دشمنان رضا کم نہ ہوگے کبھی مدحا خان رضا کم نہ ہوگے کبھی سلامت رہے اے بریلی میرا باغ جنت ہے تو اللہ
سلامت رہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عشق محمد عشق محمد اعلیٰ حضرت عشق محمد عشق محمد اعلیٰ حضرت عشق محمد عشق محمد اعلیٰ حضرت جشن عید میلاد النبی ثنا شیر سنے روز محشر اگر مجھ سے پوچھے خدا روز محشر اگر مجھ سے پوچھے خدا بول آل رسول آج لایا ہے کیا عرض کر سرکار و سکھا دم دس
Shah Jilani.
شاہ جیلانی دست مستان